سلورم دے والصادقین والصادقات. صدق ستو صدق ویلے کی گی پا عام اقوالو کی اقوال دا جب خبر عام اقوالو کی افعالو کی ارادوں کی بترشتی نئے اقوال افعال ارادے کم یو عمل چکے اب رشتی نہیں. یعنی کتا مسالہ جوڑاوے نو مسالہ با جوڑاوے دے خخت بر با پکے نہ آچائے تبا عمل کی رشتی نہیں تکا غوڑی جوڑاوے نو سوچا غوڑی با جوڑاوے دانا چی منگکان با پکے رتاوشی ہوئی تچے وڑے جوڑاوے نا با وڑائی تچے ستو جوڑاوے نا با ستوی آتا چھے دوائی جوڑائے نو آگا با سچا دوائی وی آگے کی با ملاوٹ نہیں. نو لہٰذا صدق تمام اقوالو کی رشتنوالے افعالو کی رشتنوالے ارادو کی رشتنوالے. دروغ بہت استاب پا دے گیر چاپیر کی نہیں نزدے بمتا تا نشیرات لے دا صدق اللہ غواڑ. اب منزدہ و رجے و حجون اوازے نہ غواڑی دا صداقت اللہ غواڑی